السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. معزز حاضرين، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد ہے کہ اس دنیا میں سب سے افضل جگہ، سب سے بہتر جگہ مساجد ہوا کرتی ہیں، جبکہ سب سے بدترین جگہ یہ بازار ہیں. مساجد جو اللہ کا گھر ہیں، جہاں پہ اللہ کا نام لیا جاتا ہے، اللہ کا نام بلند کیا جاتا ہے، اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے، نمازیں پڑھی جاتی ہیں، تلاوت کی جاتی ہیں، دعا و استغفار کیا جاتا ہے، یہ دنیا کی سب سے افضل ترین جگہیں ہیں. اور اس کی فضیلت کے لیے صرف اتنا کافی ہے کہ اس کی نسبت اللہ تعالیٰ کی طرف کی جاتی ہے، کہا جاتا ہے بیت اللہ، اللہ کا گھر. جیسے قرآن مجید کی آیت ہے، فی بیوت اذن اللہ ان ترفع ویذکر فیہ اسمہ. یہ بیوت ہیں، یہ گھر ہیں، اللہ کے گھر، بیوت اللہ. تو معزز حاضرین، کسی انسان کی نسبت مسجد سے جڑ جائے، اخلاص کے ساتھ، نیک عمل کے ساتھ، امت کی خیر کے ساتھ، مسجد کی بھلائی کے ساتھ، بڑی اچھی نسبت ہے. عام طور پر ہمارے اپنے معاشرے میں لوگ مختلف طریقے سے حلال و حرام کی تمیز کیے بغیر زندگیوں کو گزارتے ہوئے اپنے آپ کو مسجد سے جوڑ لیتے ہیں، یا پھر ریٹائرڈ ہو جانے کے بعد مسجدوں سے اپنے آپ کو جوڑ لیتے ہیں. مسجدوں سے جڑنا تو اچھی بات ہے، لیکن حلال و حرام کی تمیز کرنا، زندگی کو اللہ کی اطاعت میں گزارنا، یہ بھی بڑا ضروری ہے. صرف مسجدوں کی طرف نسبت کر لینا، مسجدوں کی متولی بن جانا، مسجدوں کے خادمین بن جانا، اور اپنی زندگی میں، اپنے اعمال میں، اپنے صبح و شام میں کوئی فرق نہ لانا، یاد رکھیں، کوئی خاص فائدے کی بات نہیں ہے. معزز حاضرین، آج بات کروں گا ان لوگوں کی جو مسجدوں کی خدمت کرتے ہیں، مسجدوں کو جھاڑو لگاتے ہیں، مسجدوں کی صفائی کرتے ہیں، مسجدوں کی پاکی کا خیال رکھتے ہیں. یہ تو وہ کام ہے جو اللہ نے نبیوں کو حکم دیا. سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام کو خطاب کرتے ہیں، طہرا بیتی للطائفین والعاکفین. ایک اور جگہ فرماتے ہیں، طہرا بیتی للطائفین والقائمین. حکم دینے والا اللہ ہے، جنہیں حکم دیا جا رہا ہے وہ ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام ہیں، اور حکم ہے اللہ کے گھر کی صفائی کا، اللہ کے گھر کی پاکی کا. کیا ہی عظیم حکم ہے، کیا ہی عظیم جگہ ہے جسے صاف کیا جا رہا ہے. کتنے ہی عظیم وہ لوگ ہیں جن کو یہ ذمہ داری سونپی جا رہی ہے، کتنا ہی عظیم وہ اللہ تعالیٰ ہے جو اس بات کا حکم دے رہا ہے. مسجدوں کی خدمت ایک شرف ہے، مسجدوں کی خدمت ایک بہت بڑے اجر و ثواب کا باعث ہے. معزز حاضرین، عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ نبی کریم علیہ السلام نے ہمیں اس بات کا حکم دیا کہ ہم اپنے گھروں میں مسجدیں بنائیں، اپنے محلوں میں مسجدیں بنائیں، اور اس بات کا حکم دیا کہ وَأَن تُنَظَّف وَأَن تُطَيَّب، کہ ان مسجدوں کو پاک صاف رکھا جائے، ان مسجدوں کو خوشبودار بنایا جائے. اس کا خیال رکھنے کا اللہ کے نبی ہمیں حکم دیا کرتے تھے. تو مسجدوں کی پاکی صفائی کا ہر مسلمان کو خیال رکھنا چاہیے، اور جو مسجدوں کی پاکی صفائی کے لیے مامور ہوں، جو اس کام کے ذمہ دار ہوں، خوش نصیب ہیں. خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو مسجدوں کی صفائی کا انتظام، مسجدوں کی پاکی کا انتظام، اس میں وہ لگے رہتے ہیں. بڑے خوش نصیب ہیں وہ، بڑے اونچے مقام و مرتبے کے ہیں وہ. بس شرط یہ ہے کہ احتساب کی نیت کریں، نیکی کے طور پہ کریں، ایک بھلائی کے طور پہ کریں. وہ واقعہ تو آپ کو ہو سکتا پتا ہو، جس کو کہ امام بخاری نے اپنی صحیح میں ذکر کیا ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، کہتے ہیں
کہ ایک حبشی مرد یا عورت تھی، کالا مرد یا ایک کالی عورت تھی، جو مسجد کو جھاڑو لگایا کرتی تھی، صاف کیا کرتی تھی. اللہ کے نبی نے اسے گم پایا. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا کہ وہ جو مسجد کی صفائی کیا کرتی تھی یا کیا کرتا تھا، وہ کہاں ہے؟ صحابہ نے بتایا کہ اس کا تو انتقال ہو گیا، ہم نے اسے دفن کر دیا. اللہ کے نبی نے بتایا، پوچھا کہ تم نے مجھے بتایا کیوں نہیں؟ افلا اذنتمونی، مجھے بتا دیے ہوتے تو. سب سے پہلے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ پر اس بات پر انکار کیا کہ آپ کو خبر دینی چاہیے تھی، آپ کو بتانا چاہیے تھا، اور آپ نے اسی پر اکتفا نہیں کیا، بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ سے کہا کہ دلونی علی قبری، چلو اس کی خبر دکھاؤ مجھے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان سے دریافت کیا کہ بتاؤ ان کی قبر کون سی ہے. خود بذات خود نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام قبرستان گئے، اس کی قبر پہ آپ ٹھہرے، آپ نے قبر پہ جا کر کے اس آدمی کی یا اس عورت کی نماز جنازہ ادا کی. کیا خوش نصیب ہے وہ انسان جس کی قبر پر اللہ کے نبی حاضری دیں، کیا خوش نصیب ہے وہ انسان جس کے لیے اللہ کے نبی مغفرت کے لیے اپنے ہاتھ اللہ کے دربار میں اٹھائیں. کیا عمل تھا اس کا، کیا نیکی تھی اس کی؟ اس کی نیکی یہ تھی کہ مسجد کی صفائی کا انتظام کرتا تھا، انتظام کرتی تھی، مرد ہو کے عورت. مسجد کی صفائی کا انتظام کرنا یہ ایسا عمل تھا، اللہ کے نبی کو اتنا پسند تھا کہ خود اللہ کے نبی چل کر کے پہنچتے ہیں، جا کر کے اس کی قبر پہ نماز ادا کرتے ہیں، اس کے حق میں دعا کرتے ہیں. تو ہمیں یہ بتاتا ہے کہ ایسے لوگوں کا بڑا مقام ہے اللہ کی نظر میں، اللہ کے نبی کی نظر میں، ایسے لوگوں کا بڑا مرتبہ ہے اللہ کی نظر میں، اللہ کے نبی کی نظر میں. تو جو اللہ کی نظر، اللہ کے نبی کی نظر میں اونچے ہوں، ان کا احترام کرنا، ان کو حقیر نہ سمجھنا، ان سے بہتر سلوک کرنا، یہ ہمارا دینی فریضہ ہے، یہ ہمارا اخلاقی فریضہ ہے، یہ ہمارا دینی فریضہ ہے کہ ہم ان کا احترام کریں. خادمین مسجد جو مسجد کو جھاڑو لگائیں، پوچھا لگائیں، مسجد کو جھٹکیں، مسجد کو صاف کریں، مسجد میں صفائی کا خیال رکھیں، یہ ہمارے احترام کے حقدار ہیں، یہ ہماری تعظیم کے حقدار ہیں، یہ ہماری دعاؤں کے حقدار ہیں، یہ ہماری تکریم کے حقدار ہیں. معزز حاضرین، سب سے پہلے تو ہمیں مسجد کی خدمت میں پیچھے نہیں ہٹنا چاہیے، آگے بڑھ کے خدمت کریں. ایسا نہیں کہ کوئی گندگی آپ دیکھ رہے ہیں تو فوری اسے پکار کے آواز دیں آئیں وہ صاف کرے. آپ بڑھ کے صاف کر لیں، آپ کو ثواب ملے گا. صحیح بخاری کی روایت ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک مرتبہ مسجد کی دیوار پر دیکھا کہ کسی نے بلغم یا کوئی چیز تھوک دی ہے، بجائے اس کے کہ اللہ کے نبی کسی اور کو کچھ کہتے، خود آگے بڑھے اور آپ نے اسے اپنے ہاتھ سے کھرچ دیا، اپنے ہاتھ سے اسے صاف کیا. پھر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے نصیحت کی، منع کیا کہ مسجد کی صفائی کا خیال رکھنا چاہیے. تو یہ عمل نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا ہمارے لیے نمونہ ہے، آپ ہمارے لیے اسوہ ہیں، آپ کا عمل ہمارے لیے دلیل ہے کہ اگر مسجد میں کوئی گندگی ہم دیکھیں، خود آگے بڑھیں، خود صاف کریں. خود اللہ کے نبی نے صاف کیا، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے حکم دیا، اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے حکم دیا کہ مسجد کی صفائی کا خیال رکھیں. تو معزز حاضرین، مسجد کی صفائی کے خیال کو اپنے لیے غنیمت تصور کریں، اس کو حقیر نہ سمجھیں. چاہے وہ جس قسم کی صفائی کیوں نہ ہو، چاہے وہ کعبے کی صفائی ہو، چاہے مسجد حرام کی صفائی ہو، مسجد نبوی کی صفائی ہو، چاہے آپ کے اپنے محلے کی مسجد کی صفائی ہو، وہ اللہ کا گھر ہے، اس کی نسبت اللہ کی طرف ہے، اس کی صفائی آپ کے لیے خوش نصیبی ہے. تو معزز حاضرین، ان خدمت کرنے والوں کو آپ حقیر نہ سمجھیں، ان خدمت کرنے والوں کو آپ معمولی نہ سمجھیں. یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے قبروں پر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے پہنچ کر دعائیں کی تھیں، نماز جنازہ ادا کی تھی، جن کے اطلاع نہ دینے پر اللہ کے نبی نے صحابہ پر انکار کیا تھا. تو معزز حاضرین، ایک روایت میں آتا ہے جو روایت ضعیف ہے،
کہ فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ، کہ جو بھی ذرہ برابر بھی خیر کا کام کر لے اس کا ثواب اسے ملے گا۔ تو اس میں بعض روایات میں اس کا بھی ذکر ہے کہ اگر کوئی معمولی سا کچرا، چھوٹے سے چھوٹا بال یا کوئی تنکا بھی مسجد میں پڑا ہو، وہ نکال کر کے مسجد سے باہر کر دے، اس کا اجر و ثواب اسے ملے گا۔ اگر سے کہ حدیث ضعیف ہے، لیکن عمومی طور پر یہ عمل، یہ صفائی کا خیال، یہ اہتمام اجر و ثواب کا باعث ضرور ہے، اجر و ثواب کا باعث ضرور ہے۔ تو مسجد حاضرین، مسجدوں کی صفائی کا خاص طور پہ بذات خود خیال رکھیں، اور جو صفائی کرنے والے ہیں، مسجدوں کے خادمین ہیں، مسجد کو جھاڑو لگانے والے ہیں، ان کا آپ احترام کریں، ان کو آپ حقیر نگاہ سے نہ دیکھیں، ان کو جھڑک کر کے بات نہ کریں۔ وہ اپنا مقام رکھتے ہیں اللہ کی نظر میں، اللہ کے نبی کی نظر میں، اسلام کی نظر میں، ان کا بڑا مقام و مرتبہ ہے، اس کی ثبوت ہمیں قرآن و حدیث سے ملتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس شعیرے کے احترام کی توفیق نصیب فرمائے، اور ان خدمت کرنے والوں کی تکریم کی اللہ ہمیں توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔